من علیها فانت هر صبح و شام ایون عالم نازنین گسل زیادہ بہت زیادہ گرم تام بات اس گسل لبن ہند اکس بنے اکھ انفراسٹرکچر چھ سی اویلیبل چھ کہ ہم ہمارے شعبہ کامیابی سے ہم اقنار ہو جائے اللہ سے بدعا ہے روز اکھ شناخت سوئے سلک تیتھے پر یہ تھوڑی یہ چک سون انسان سے دفعہ میں جو والے لے لونوں کیا کر اٹھو دی کے تم سے پوچھو کہ اس کام ہوئے نہیں کاجو تو کیم سے دن ہوئے نہیں اس نا تیرے واسا ایسا تھا کہ ناکام گئے میں پتہ کر کہاں کر تو پوچھا جو ہے اس سے تو اب سیریس تھا یہ جو پروموشن سب